ورحمة الله وبركاته. ہمارے بھائی نہایت قیمتی سرمایہ ہمارا بھائی کامران صاحب کے وصال کا سن کر کے بہت صدمہ ہوا. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کامل فرمائے, جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے. آپ کو, بھائیوں کو اور ان کے بچوں کو, ان کی اہلیہ کو, پسماندگان کو صبر جمیل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کا فیصلہ ہے, کیا کر سکتے ہیں. آج وہ چلے گئے, کل ہم نے بھی جانا ہے. راستہ سب کا وہی ہے, موت بر حق ہے, کفن میں شک ہے. پتہ نہیں کفن ہم میں سے کسی کو نصیب ہو یا نہ ہو, لیکن موت سب کو آنی ہے. میں ابھی حج پہ جا رہا ہوں اور کل پرسوں ہی نکل رہا ہوں. انشاءاللہ وہاں بھی دعا کروں گا, ساتھیوں سے دعا کراؤں گا. یہاں مدرسے میں 2000 کے لگ بھگ طلبہ ہے, زیادہ ہے, اور صبح یاسین شریف کا ختم ہوتا ہے. ہر طرح سے ان کے لیے دعا کریں گے. ان کے بچے کی طبیعت بھی صحیح نہیں ہے, کینسر کی تکلیف ہے اس کو. اللہ تعالیٰ یہ ہے کہ اس یادگار کی بھی دستگیری فرمائے, ان کے بچے کی, ان کے گھر کو آباد رکھے. آپ بھی ہماری طرف سے تعزیت قبول فرمائے, ان کی اہلیہ کو بھی ہمارا سلام. اور ہم نہایت ہی شرمندہ ہے کہ میں چونکہ سفر حج پر روانہ ہوں, حاضری نہیں دے سکے. آپ ہمیں معذور سمجھیں, اور بہت ہی ہمیں صدمہ ہوا. اللہ پاک آپ حضرات کی دستگیری فرمائے, اور بھائی جان کے نعم البدل اللہ نے عطا فرمائے. اللہ ہماری دستگیری فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو دنیا اور آخرت کی خوشیاں نصیب فرمائے. آپ کا بھائی مولوی منظور احمد جامع صدیقی کراچی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.